वबरकातुहू। किलमा ज़फ़र बात कर रहा हूँ पाकिस्तान कराची से। जी जी मैंने वो दोबारा आपका वीलॉग जो है तशद्दुद के मसले में ज़रा सुना, लेकिन ज़रा थोड़ा सा उसमें मुझे तो खैर थोड़ा सा क्लियर हो गया, लेकिन अगर आप आम फहम में आसान ज़बान में ज़रा लोगों के लिए कहते हैं दोबारा उसमें से थोड़ा सा एक और वीलॉग कर दें तो आसानी हो जाएगी। जी फरमाइए। तशद्दुद जो है वो सिर्फ अत्तहियात पढ़ने को कहा जाता है, या उसमें जो दुरूद शरीफ पढ़ी जाती है उसको भी तशद्दुद कहते हैं, और उसके बाद कोई दुआ पढ़ी जाती है उसको भी तशद्दुद कहा जाता है, या सिर्फ अत्तहियात को कहा जाता है? ये उसमें ज़रा सा क्लियर नहीं है ज़रा सा। और ये कि जो उंगली उठाने वाला मामला है वो जब भी आप कायदे में बैठे हुए हैं तो वो उंगली सलाम फेरने से पहले तक बिल्कुल उठानी है, या फिर अत्तहियात के वक्त से पढ़ते हुए उठानी है और बकिया उसमें नहीं उठानी है? ये भी थोड़ा सा ज़रा क्लियर नहीं है, तो अगर आप एक थोड़ा मेरा ख्याल से तो देखिए, देंगे तो बड़ी मैं बहुत शुक्रिया आपका। दरअसल गुज़िश्ता वीडियो में मैंने शेख मोहम्मद बिन सालिह अल उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह और शेख इब्न बाज़ रहमतुल्लाह अलैह के फतावजात से वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल पेश किया था कि आप अलैहिस्सलाम तशहुद में बैठकर अपनी उंगली को उठाया करते थे, हिलाया करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा जब अत्तहियातु लिल्लाहि व सलावातु व तय्यिबात अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, तो ये जब दुआया कलिमात आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम उठाया करते थे उंगली को। तो आप तशहुद में जितनी भी दुआएं मांग रहे हैं अपनी उंगली को हरकत देते रहें, नंबर 1। नंबर 2, गौर कीजिए, हम 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं और अत्तहियात भी और दुरूद शरीफ और दुआएं उसमें मांगते हैं और सलाम फेर देते हैं, लेकिन कभी आपने ये सोचा कि जिस हिस्से को हम आम तौर पर तशहुद कहते हैं, आखिर तशहुद है क्या चीज़? क्या सिर्फ नमाज में बैठ जाने को तशहुद कहा जाता है? क्या 2 सजदों के दरमियान बैठना भी तशहुद कहलाता है? क्या आखिरी कायदा यानी सलाम से पहले जो पूरा वक्त बैठे रहते हैं वो सारा का सारा तशहुद कहलाया जाता है? या तशहुद दरअसल उन मखसूस कलिमात का नाम है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को नमाज में बैठकर पढ़ने के लिए सिखाए? और सबसे अहम सवाल, क्या लफ्ज़ तशहुद खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तेमाल फरमाया है? क्या ये लफ्ज़ हदीस में वारिद हुआ है? आज हम इंशाअल्लाह ताला किसी की राय या महज मशहूर बात पर नहीं बल्कि सही अहादीस के अल्फाज से इस मसले पर रोशनी डालने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले ये बात दीन में और जहन में इस बात को बिठा लीजिए कि दीन में जो बुनियादी दलील है वो कुरान और हदीस है। अरबी ज़ुबान के मादा शहाद यशुद से तशहुद लिया गया है, जिसका बुनियादी माना होता है गवाही देना, शहादत देना, हकीकत का इकरार कर लेना। और नमाज के तशहुद में सबसे नुमाया जुमला जब आप तशहुद पढ़ते हैं, अत्तहियातु लिल्लाहि व सलावातु व तय्यिबात अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। इसलिए इस मखसूस जिक्र को तशहुद कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें बंदा अल्लाह की वहदानियत और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की आप पूरी तौर पर गवाही दे रहा होता है। लेकिन यहाँ एक अहम नुक्ता समझने की ज़रूरत है कि तशहुद नाम खुद हदीस में आया है। जी हाँ, खुद हदीस में आया है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास सही मुस्लिम की निहायत ही वाज़ेह रिवायत है, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युअल्लिमुना तशहुद कमा युअल्लिमुना सूरत मिनल कुरान। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें तशहुद इस तरह सिखाया करते थे जैसे कुरान करीम की कोई सूरत सिखाते थे। यह हदीस सही मुस्लिम की मौजूद है। ज़रा इस जुमले पर गौर कीजिए
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو تشہد ایسے نہیں سکھایا کہ بیٹھ جاؤ اور جو چاہو پڑھ لو، بلکہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ ہمیں تشہد سکھاتے تھے بالکل اسی طرح جیسے قرآن کی سورت سکھائی جاتی ہو۔ اور حضرت عبداللہ ابن مسعود کی روایت تو اس سے بھی واضح ہے، علمنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم التشہد، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے تشہد سکھایا۔ اور پھر یہ فرماتے ہیں کہ اس حال میں کہ میری ہتھیلی آپ کی دونوں ہتھیلیوں کے درمیان تھی، جیسے آپ مجھے قرآن کی سورت سکھاتے تھے۔ اس حدیث میں کچھ ہمارے بھائیوں کو یہ شک اور شبہ ہوا ہے کہ جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن مسعود کو دونوں ہاتھوں سے مصافحہ کیا ہو۔ یہاں سلام کی بات نہیں ہو رہی ہے، یہاں جب آپ بچوں کو یا کسی کو اپنے شاگردوں کو کوئی چیز تاکید کرتے ہیں نا تو ان کے ہاتھ پکڑ لیتے ہیں یا کندھے پکڑ لیتے ہیں، تو یہ اسلوب ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ تو اب یہ بات بالکل واضح ہو گئی کہ تشہد کوئی قرآن کریم کی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو سکھایا کرتے تھے، اور یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سیکھ کر صحیحین کے اندر روایات موجود ہیں۔ تو تشہد سے مراد صرف بیٹھنا نہیں ہے، یا جو کچھ بیٹھ کر پڑھا جاتا ہے وہ تشہد ہے۔ یہاں ذرا باریک فرق سمجھ لیجئے، عربی میں قعود یا جلوس بیٹھنے کے لیے آتا ہے۔ مثلا اذا قعد احدکم فی الصلاة فلیقل التحیات للہ، یہاں اس طرح کا جملہ کہ جب تم میں سے کوئی نماز میں بیٹھے تو وہ کہے التحیات للہ۔ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحیح احادیث میں نماز کے بیٹھنے پر مخصوص کلمات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے ہیں۔ لہذا صرف بیٹھنے کو تشہد کہنا، جو آپ قاعدہ اولا اور قاعدہ ثانیہ میں بیٹھتے ہیں، بیٹھنا قعود یا جلوس ہوتا ہے، جبکہ اس بیٹھنے کی حالت میں پڑھے جانے والے مخصوص اذکار کو تشہد کہا جاتا ہے۔ اس بات کو صحیح مسلم کی روایت واضح کر چکی ہے۔ عبداللہ ابن مسعود یہ کہتے ہیں کہ کننا اذا جلسنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی الصلاة، ہم جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز میں بیٹھتے تھے، اس روایت میں آتا ہے کہ جلسنا، ہم جب بیٹھتے تھے، اور پھر نماز میں بیٹھنا قعود یا جلوس اور بیٹھ کر مخصوص کلمات شہادت اور ثنا پڑھتے تھے۔ تو کیا یہاں ہمیں اس بات کا علم ہوا کہ تشہد میں آپ علیہ الصلاۃ والسلام یہ دعا التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، یہاں اس طرح کے کلمات متعدد احادیث میں آئے ہیں۔ اب بہت سارے لوگ ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ پر اٹھاتے ہیں، یہ انگلی کا اٹھانا کان یرفع، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث میں نے وہ اپنی پہلی ویڈیو میں ذکر کیا ہے کہ آپ علیہ السلام اس حرکت سے دعائیں مانگا کرتے تھے۔ تو یہ دعائیں ہیں جو آپ کو حرکت کے ساتھ مانگنی ہے، تحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ یہ روایت صحیح بخاری میں ہے۔ تو صحابہ کو یہ دعا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح سے قرآن پڑھا جاتا ہے یا قرآن سکھایا جاتا تھا، اسی طریقے سے یہ دعائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعلمنا التشہد، صحابی خود یہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں تشہد سکھاتے تھے۔ یہاں حدیث میں جو دعائیں مذکور ہیں انہیں آپ یاد کر لیجئے اور انہیں پڑھا کیجئے۔ میرا خیال سے یہی آپ جاننا چاہ رہے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ایک تو یہ کہ پورے جلسے میں آپ جلسہ ہوتا ہے نا، جب آپ بیٹھ گئے تو اور یہ تشہد کا
پھر تشہد اس میں آپ پڑھتے ہیں التحیات، اور اس کے بعد درود و سلام، درود پڑھتے ہیں، درود ابراہیمی، اور پھر اس کے بعد درود ابراہیمی میں بھی آپ انگلی اٹھاتے رہیں۔ ایون اگر آپ اپنی زبان میں آپ تحیات کے بعد اور درود شریف پڑھنے کے بعد اور جو دعائیں مانگتے ہیں، اگر اپنی زبان میں بھی آپ دعائیں مانگیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ دعائیہ کلمات میں انگلی اٹھایا کرتے تھے، تو اردو میں بھی آپ ایسے کہیں، اے اللہ میری حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے وطن کو امن اور سلامتی عطا فرما، اے اللہ ہمیں عزت اور آبرو ہماری کفار اور مشرکین اور دین اسلام سے دشمن جو ہے، اے اللہ اس سے نصرت ہمیں عطا فرما، اے اللہ مسلمانوں کو عزت اور اسلام کی سربلندی عطا فرما۔ اس طریقے سے اپنی انگلی کو اٹھاتے رہ کر دعائیں مانگنی چاہیے۔ مجھے امید ہے شاید یہی آپ جاننا چاہ رہے تھے۔ اگر اس میں بھی تشنیگی رہ گئی ہو تو مجھے بتائیے گا، لیکن میں آپ سے بھی گزارش کروں گا کہ جب آپ ویڈیوز دیکھا کریں تو مکمل دیکھیں، کیونکہ میرے کہنے کے بعد آپ نے ویڈیو دیکھی ہے۔ شکریہ۔